حضرات، آپ کے شیراز ہند میں پہلی بار یہ کلام پیش کر رہا ہوں۔ ایک ایک بن پہ پوری پوری توجہ۔ عرشی بھائی، جناب، ابھی تک تو میں آپ کو سن رہا تھا، اب میرا آپ سنیے۔ جتنے بھی حضرات ہیں ان سے گزارش ہے، جونپور کی سرزمین پہ شیراز ہند میں پہلی مرتبہ یہ کلام پیش کرنے جا رہا ہوں۔ کوئی سنے گا تو کیا کہے گا، ملاحظہ کریں حضرات، ایک ایک بن پہ پوری پوری توجہ۔ انشاءاللہ بہت ہی مسرور ہوں گے۔ جہاں جہاں حضرات ہیں، بطور خاص سماعت فرمائیں۔ کوئی سنے گا تو کیا کہے گا، نبی سے الفت، علی سے نفرت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ ملاحظہ کریں حضرات، جہاں جہاں حضرات ہیں سماعت فرمائیں بطور خاص۔ نبی سے الفت، علی سے نفرت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ بنا اذاں کے ہو گئے اقامت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ بنا اذاں کے ہو گئے اقامت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ بند ملاحظہ کریں ساتھ، دیکھیں گے عرشی بھائی۔ سجدہ فضول ہوگا، ہر ایک سجدہ فضول ہوگا، بغیر حب علی کے یاروں ہر ایک سجدہ فضول ہوگا۔ نماز کی بھی ملے نہ قیمت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ ہر ایک سجدہ فضول ہوگا، عقیدہ ہے یہ، ایسا کریں نماز، فضول ہوگا۔ نماز کی بھی ملے نہ قیمت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ یہ بند خاص طور سے جناب ابو طالب کے سلسلے سے، ملاحظہ کریں حضرات، جہاں جہاں ہیں۔ مٹائے اسلام جو مسلمہ، بچائے اسلام جو وہ کافر۔ مٹائے
بچائے اسلام جو مسلمان بچائے اسلام جو وہ کافر ملاحظہ کریں مسلمہ بچائے اسلام جو وہ کافر عجیب ہے یہ تیری جہالت کوئی سنے گا تو کیا کرے دوبارہ پیش کر رہا ہوں عرشی بھائی ملاحظہ کرے حق ہے یہ جناب ابو طالب کی شان میں سماعت فرمائے مٹائے اسلام جو مسلمہ بچائے اسلام جو وہ کافر یہ کیسے ہو سکتا ہے ملاحظہ کریں حضرات عجیب ہے یہ کوئی سنے گا تو کیا کہے گا یہ بن خاص طور سے تمہیں ہلاک نبی سے الفت علی سے نفرت تمہیں ہلاک تمہیں ہلاکت سے جو بچائے ہر ایک مشکل میں کام آئے تمہیں ہلاکت سے جو بچائے ہر ایک مشکل میں کام آئے ملاحظہ کریں حضرت اسی علی سے کیا بغاوت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا دوبارہ پیش کر رہا ہوں حضرت ملاحظہ کریں سماعت فرمائیں حضرت سے جو بچائے ہر ایک مشکل میں کام آئے اسی علی سے کیا بغاوت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا نشاہزادوں کی جنگ کہیے یزید کیا ہے حسین کیا ہے نشاہزادوں کی جنگ کہیے یزید کیا ہے حسین کیا ہے سماعت فرمائے کہاں نجاست کہاں طہارت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا نشاہزادوں کی جنگ کہیے یزید کیا ہے حسین کیا ہے بطور خاص سماعت فرمائے حضرت جہاں جائیں کہاں نجاست کہاں طہارت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا
چھپ چھپ کے رونا۔ یہ بند خاص طور سے ملاحظہ کریں حضرات، جہاں جائیں بطور خاص توجہ کا تعلیم ہو جاتا، سماعت فرمائیں۔ یزید چھپ چھپ کے رو رہا تھا، یہ اس کو الجھن ستا رہے تھے۔ یزید چھپ چھپ کے رو رہا تھا، یہ اس کو الجھن ستا رہی تھی۔ بطور خاص یہ حقیقت ہے، ہمارا بیٹا ہم ہی پہ لعنت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ یزید چھپ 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 کے رو رہا تھا، یہ اس کو الجھن ستا رہی تھی۔ ملاحظہ کرے بھجن، یزید چھپ چھپ کے رو رہا تھا، یہ اس کو الجھن ستا رہی تھی۔ ہمارا بیٹا ہم ہی پہ لعنت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ ملاحظہ کریں ذاتی بن خاص طور سے دیکھیں چچا، نشہ کی مجلس سے ہے محبت، نشہ کے ماتم میں تیری شرکت۔ بطور خاص سماعت فرمائیں، نشہ کے مجلس سے ہے محبت، نشہ کے ماتم میں تیری شرکت۔ ملاحظہ کریں، اور اس پہ تم چاہتے ہو جنت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ ملاحظہ کریں آزاد، مجھے فخر ہونا چاہیے کہ میں شیراز ہند میں پڑھ رہا ہوں، سماعت فرمائے۔ مجلس سے ہے محبت، نشہ کے ماتم میں تیری شرکت۔ نشہ کے مجلس سے ہے محبت، نشہ کے ماتم میں تیری شرکت۔ ملاحظہ کرے بھجن، اور اس پہ تم چاہتے ہو جنت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ اکیلا دریا، یہ بند خاص طور سے آزاد مولا عباس کی شان میں نظر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ اکیلا دریا پہ آیا غازی، یزیدیوں میں مچی ہے بھگدڑ۔ سماعت فرمائیں، یزیدیوں میں مچی ہے بھگدڑ۔ اکیلا دریا پہ آیا غازی، یزیدیوں میں مچی ہے بھگدڑ۔ بس ایک تنہا سے
نعرہ پیش کر رہا ہوں حضرت مولا عباس کی شان میں، خاموش نہ رہیے گا، ایک ایک لفظ پہ پوری پوری توجہ۔ اکیلا دریا پہ آیا غازی، یزیدیوں میں مچی ہے بھگدڑ۔ ہیبت ہیبت، بس ایک تنہا سے اتنی ہیبت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ ملاحظہ کریں حضرات، جو دہشت گردی میں مر رہا ہے اسے بہادر تو کہہ رہا ہے۔ جو دہشت گردی میں مر رہا ہے اسے بہادر تو کہہ رہا ہے۔ بطور خاص ہر ایک کو دے جائے شہادت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ ملاحظہ کریں حضرات، یہ بند خاص طور سے نکاح ٹوٹے تو ٹوٹ جائے، علم ہمیشہ اٹھائیں گے ہم۔ ملاحظہ کریں، جو کہتے ہیں علم کو دیکھ کے نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ نکاح ٹوٹے تو ٹوٹ جائے، علم ہمیشہ اٹھائیں گے ہم۔ ملاحظہ کریں، نہ باتوں باتوں میں کہیے بدعت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ نکاح ٹوٹے تو ٹوٹ جائے، علم ہمیشہ اٹھائیں گے ہم۔ نہ باتوں باتوں میں کہیے بدعت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ یہ بند خاص طور سے آزاد جتنے بھی سامعین تشریف فرمائے ان کے لیے، ملاحظہ کریں، پڑھی جمعے کی نماز بدھ کو، نشے میں حاکم نے سن لو لوگوں۔ پڑھی جمعے کی نماز بدھ کو، نشے میں حاکم نے سن لو لوگوں۔ یہ حقیقت ہے اسلام کی، یہ افسانہ نہیں ہے۔ پڑھی جمعے کی نماز بدھ کو، نشے میں حاکم نے سن لو لوگوں۔ سماعت فرمایا سر، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا۔ ہر ایک مرد، ہر ایک مرد، پڑھی جمعے کی نماز بدھ کو، نشے میں حاکم نے سن لو لوگوں۔
ملاحظہ کریں حضرات یہ بند خاص طور سے جہاں جہاں حضرات ہیں، ہر ایک میدان سے بھاگ آئے، نبی کو مشکل میں چھوڑ آئے، ہر ایک میدان سے بھاگ آئے، نبی کو مشکل میں چھوڑ آئے، خلافت کوئی سنے گا تو کیا کہے گا، ہر ایک میدان سے بھاگ آئے، نبی کو مشکل میں چھوڑ آئے، انہیں کو دیتے ہو تم خلافت، کوئی سنے گا تو کیا کہے گا، یہ مصلحت تھی حسن کی احسن جو صلح کی معاویہ سے ورنہ، ملاحظہ کریں مکتے کا ملاحظہ کریں، یہ مصلحت تھی حسن کی احسن جو صلح کی معاویہ سے ورنہ، ملاحظہ کریں آزاد مکتہ پیش کر رہا ہوں، کہاں